موسم سرما کی پہلی برفباری آزاد کشمیر کی خوبصورت وادی الیپا نے چاندی کے گہنے پہن لیے. خوبصورتی اپنی جگہ مگر شہریوں کا نظام زندگی بھی مفلوج. شہری بنیادی سہولیات سے محروم, لیپا کا رابطہ منقطع. بلند پہاڑوں کی سرزمین گانچے میں موسم خزاں کی آمد, سرسبز پتوں نے سنہری چادر اوڑھ لی. قدرتی حسن سے